बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। मुअज़्ज़ज़ सामीन, हाज़िर खिदमत हैं एक नए वाक़े के साथ। हज़रत जाफ़र बिन अबी तालिब रज़ी अल्लाह ताला अन्हा नबी अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के चचाज़ाद भाई और हज़रत अली रज़ी अल्लाह ताला अन्हा के सगे भाई थे। वो हज़रत अली से 10 साल बड़े थे। जब हज़रत अबू तालिब तंगदस्त हो गए तो हज़रत जाफ़र के चचा हज़रत अब्बास रज़ी अल्लाह ताला अन्हा उन्हें अपने घर ले गए ताकि अपने भाई का कुछ बोझ हल्का करें। सबसे पहले इस्लाम कबूल करने वालों में इनका मकाम तकरीबन 24वां था। हज़रत जाफ़र अपनी सूरतो सीरत के लिहाज से रहमतुल आलमीन सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के अक्स जमील थे। कुफारे मक्का की एज़ा रसानियों से तंग आकर हजूर अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की इजाज़त से पहले हबशा की तरफ हिजरत की। हबशा का हुक्मरान नजाशी बड़ा ज़हीन, फतीन, रहमदिल, आलम फाजल और आदिल बादशाह था। लेकिन नबी अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इसकी रहमदिली का चर्चा सुनकर अपने जानसार सहाबा को उनके पास भेजना ज्यादा मुनासिब ख्याल किया। मदीना मुनव्वरा की तरफ हिजरत इख्तियार करने से 8 साल पहले, जबकि आपको नबुव्वत का दावा किए हुए 5 साल हो चुके थे, मक्का मुअज़्ज़मा में मुसलमानों के लिए बड़ा ही पुरशोभ दौर था। इन दिनों इस्लाम कबूल करना अपनी मौत को दावत देने के मुतरादिफ था, जिसके बारे में मुशरिकीन मक्का को पता चल जाता कि ये शख्स दायरा इस्लाम में दाखिल हो चुका है, उसे इंतहाई जुल्म सितम का निशाना बनाया जाता। इस नाजुक तरीन दौर में जब नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने अपने जानसारों को जुल्म सितम की चक्की में पिसते हुए देखा तो उन्हें हबशा हिजरत करने की इजाज़त मरहमत फरमाई। इस दफ़ा 83 अफराद पर मुश्तमिल महाजिरों का काफिला बहरी रास्ते हबशा की तरफ रवाना हुआ। ज़हीनो फतीन और हसीनो जमील, फसीहुल बयान और कादिरुल कलाम हाशमी नौजवान हज़रत जाफ़र बिन अबी तालिब रज़ी अल्लाह ताला अन्हा को इस काफिले का सालार मुकर्रर किया गया। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने उसे अपना सफ़ीर नामज़द करते हुए हबशा के हुक्मरान नजाशी के नाम ये खत लिखा। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। मोहम्मद रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की जानब से हबशा के हुक्मरान नजाशी असम के नाम सलामत रहो। तारीफ है उस अल्लाह की जिसके सिवा कोई मबूद हकीकी नहीं। वो बादशाह, पाकबाज, सलामती दामन वाला और गालिब हस्ती है। मैं गवाही देता हूँ कि ईसा बिन मरियम अलैहिस्सलाम अल्लाह की रूह और उसका हुक्म है, जिसे उसने पाक दामन मरियम की तरफ अलका किया, जिसकी बना पर वो ईसा अलैहिस्सलाम की सूरत में हामला हुई। अल्लाह ने उसे अपनी रूह फूंक कर पैदा किया, जैसा कि उसने आदम अलैहिस्सलाम को अपने हाथ और फूंक से पैदा किया। मैं आपको इस एक अल्लाह की तरफ दावत देता हूँ जिसका कोई शरीक नहीं, और इससे दोस्ती और मोहब्बत की बुनियाद पर इसकी अतात इख्तियार करने का पैगाम देता हूँ। आप मेरी अतात करें और वो शरीयत जो मैं लेकर आया हूँ इस पर ईमान ले आएं। मैं अपने चचा के बेटे जाफर रजी अल्लाह ताला अन्हा को आपकी तरफ भेज रहा हूँ। इसके साथ दीगर फर्जंदान इस्लाम भी हैं। जब ये आपके पास पहुँचे तो उनकी आओ भक्त करना, उनके साथ इज्जत और एहतराम से पेश आना, हर किस्म के जुल्म और ज्यादती से इज्तनाब करना। मैं तुझे और तेरे लश्करों को अल्लाह की तरफ बुलाता हूँ। मैंने अपना पैगाम आप तक पहुँचा दिया। आपकी खैर ख्वाही पेश नज़र है। मेरी नसीहत को मलहूज़ खातिर रखना। जिसने हदायत का रास्ता इख्तियार किया उसके लिए सलामती और अमन है। इस खत के मुंदरजात से बखूबी अंदाजा लगाएं। नबी अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने हमसाया मुल्क के सरबराहान से ताल्लुकात इस्तवार करने के लिए और उनसे मफीद काम लेने के लिए किस तरह हकीमाना अंदाज में सफारती तर्ज अमल को इख्तियार किया। मदीना मुनव्वरा में इस्लामी रियासत कायम करने से 8 साल पहले आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने ऐसी सियासी हिकमत अमली अपनाई जिससे आपकी दावत ना सिर्फ जजीरा अरब तक महदूद रही, बल्कि बैरून मुल्क भी इसके असरात सफारत और हिजरत के जरिए पहुंचा दिए गए। सरदारान कुरैश ने हबशा के हुक्मरान नजाशी को मुतासर करने के लिए हजार जतन किए। उमर बिन अलास जैसे मशहूर और मारूफ ताजर, सियासतदान और ज़हीनो फतीन शख्स को कीमती तोहफ़े देकर हबशा भेजा कि वो नजाशी को हर सूरत अपने एतमाद में लें।
اس کے حبشہ پہنچنے سے پہلے ہی رسول اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کا سفارتی خط اپنا کام کر چکا تھا۔ اس خط نے نجاشی کے دل میں مسلمانوں کے لیے نرم گوشہ پیدا کر دیا تھا۔ سرداران قریش نے حبشہ کے حکمران نجاشی کو اپنے دام میں لانے کے لیے حضرت عمر بن عاص کو منتخب کیا، کیونکہ وہ عطریات کی تجارت کے لیے کئی دفعہ حبشہ جا چکے تھے۔ عبداللہ بن ابی ربیعہ کو بھی ان کے ساتھ حبشہ بھیجا گیا تاکہ یہ دونوں بوقت ضرورت باہمی مشورہ کر سکیں۔ یہ وافر مقدار میں قیمتی تحائف لے کر حبشہ گئے۔ انہوں نے پہلے نجاشی کے وزراء، مشیروں اور علماء سے بات کی، ہر ایک کو تحفہ پیش کیا اور ان سے اپنی آمد کا مقصد بیان کرتے ہوئے اپیل کی کہ جب ہم دربار میں سربراہ مملکت کو عرض داشت پیش کریں تو ہماری حمایت کریں۔ ہر ایک نے حامی بھری اور وعدہ کر لیا کہ آپ بے فکر رہیں، ہماری طرف سے آپ کو بھرپور تعاون ہوگا، جیسا تم چاہو گے ویسا ہی ہوگا۔ بس آپ یوں سمجھیں کہ تیر نشانے پر لگ چکا تھا۔ قریش کے یہ دونوں نمائندے جب نجاشی کے دربار میں حاضر ہوئے، آداب بجا لانے کے بعد قیمتی تحائف پیش کیے۔ نجاشی نے پوچھا، آئیے کیسے آنا ہوا؟ شاہی دربار کے آداب کو پیش نظر رکھتے ہوئے عرض گزار ہوئے کہ بادشاہ سلامت، ہمارے ملک کے کچھ دیوانے آپ کی سرزمین میں وارد ہوئے ہیں۔ آپ ان تخریب کاروں کو ہمارے سپرد کر دیں تاکہ ہم انہیں اپنے وطن واپس لے جائیں، پھر ہم جانیں۔ اور یہ ان کی باتیں سن کر نجاشی نے دربار میں موجود اپنے وزراء، مشیروں اور علماء کی طرف دیکھا، ادب و احترام سے سر جھکائے ہوئے عرض کیا، بادشاہ سلامت، یہ ٹھیک کہتے ہیں، ہماری نظر میں یہی بہتر ہے کہ ان نوارد لوگوں کو واپس بھیج دیا جائے۔ ہو سکتا ہے یہ ہمارے پرامن ماحول میں کہیں فساد ہی برپا نہ کر دیں۔ حبشہ کے حکمران نجاشی نے درباریوں پر غضب آلود نگاہ ڈالتے ہوئے گرجدار آواز میں کہا، نہیں، ایسا ہرگز نہیں ہو سکتا۔ پہلے میں ان لوگوں سے پوچھوں گا کہ وہ کون سا دین اپنائے ہوئے ہیں۔ اس نے اپنے درباریوں سے کہا، کل انہیں یہاں دربار میں پھر لایا جائے۔ سرکاری ہرکارے نے جب نجاشی کا پیغام مہاجرین کو دیا تو وہ سب مل بیٹھ کر سوچنے لگے کہ اب ہمیں کیا موقف اختیار کرنا چاہیے۔ آخر کار یہ فیصلہ ہوا کہ نجاشی اگر ہمارے دین کے بارے میں پوچھے تو اسے صاف صاف بتا دیا جائے، کسی چیز کو چھپایا نہ جائے۔ اس کے نتیجے میں جو کچھ ہوگا دیکھا جائے گا۔ اور اس کے ساتھ گفتگو کا فریضہ حضرت جعفر بن ابی طالب رضی اللہ تعالی عنہ سر انجام دیں گے۔ دوسرے دن مہاجرین کا قافلہ بے خوف و خطر اللہ کی یاد کو اپنے دل میں بسائے ہوئے نجاشی کے دربار میں داخل ہوا، سلام کیا، حاضرین پر ایک طاہرانہ نگاہ ڈالی اور بیٹھ گئے۔ وہاں جبہ و دستار پہنے نصرانیت کے بڑے بڑے پوپ کتابیں کھولے بڑی شان و شوکت سے بیٹھے ہوئے تھے۔ مکہ سے آئے ہوئے قریش کے دونوں نمائندے بھی وہاں موجود تھے۔ عمر بن عاص نے موقع غنیمت جانتے ہوئے نجاشی سے کہا، بادشاہ سلامت، دیکھیے یہ کتنے گستاخ لوگ ہیں۔ انہوں نے دربار میں داخل ہوتے وقت آپ کے ادب و احترام کو ملحوظ خاطر نہیں رکھا، غضب ہو گیا۔ انہوں نے آپ کو جھک کر سلام بھی نہیں کیا، جو شاہی دربار کی ہمیشہ سے روایت چلی آ رہی ہے۔ یہ کتنے بے مروت، بے وفا اور احسان فراموش ہیں، آپ کے نمک خوار اور آپ ہی سے بیزار۔ حد ہو گئی، لاپرواہی، بے نیازی اور گستاخی کی۔ ان کو تو عبرت کا نشان بنا دینا چاہیے۔ بادشاہ سلامت، کیا یہ لوگ اس قابل ہیں کہ انہیں اس پرامن ملک میں رہنے کی اجازت دی جائے؟ نجاشی نے عمر بن عاص کی باتیں سن کر روایتی انداز میں اپنے سر کو جنبش دیتے ہوئے کہا، ہاں، پوچھتے ہیں کہ ان لوگوں نے یہ گستاخانہ انداز کیوں اختیار کیا؟ جب ان سے پوچھا گیا کہ آپ نے جھک کر سلام کیوں نہیں کیا تو ہاشمی نوجوان حضرت جعفر رضی اللہ تعالی عنہ نے کہا، بادشاہ سلامت، ہم ایک اللہ کے سوا کسی کے سامنے نہیں جھکتے۔ نجاشی نے جواب سن کر کہا، یہ کون سا نیا دین ہے جس نے تمہیں اپنے قوم سے الگ کر دیا ہے؟ اور آپ نے ہمارے دین نصرانیت کو بھی اختیار نہیں کیا۔ حضرت جعفر رضی اللہ تعالی عنہ نے فصاحت و بلاغت کے موتی بکھیرتے ہوئے دو ٹوک انداز میں کہا، بادشاہ سلامت، ہم لوگ جاہل تھے، بتوں کے پجاری تھے، مردار کھاتے تھے، ہر قسم کی بے حیائی کے مرتکب تھے، رشتوں کا ہمیں کوئی پاس نہ تھا، پڑوسیوں کے حقوق سے ناآشنا تھے، ہمارا طاقتور طبقہ کمزور کو ہڑپ کر جاتا تھا، بس ہم یوں ہی درندوں جیسی زندگی بسر کر رہے تھے۔
اللہ نے ہم پر اپنا کرم کیا، اس نے ہماری اصلاح کے لیے ہمیں میں سے ایک رسول بھیجا جس کے حسب و نسب، صداقت و امانت اور اخلاق و کردار سے ہم سب اچھی طرح واقف۔ معزز سامعین، انشاءاللہ اس واقعے کو کل سے ادھر سے دوبارہ شروع کریں گے، تب تک کے لیے خدا حافظ۔